टेस्ट नंबर 4 दोस्तों, शुरू करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले और एक पर ग्लास रख के किचन के दरवाजे की तरफ चले गए। अब मैं समझ गई थी कि मेरे ससुर की नीयत खराब हो चुकी है। अब वो मुझे और वो उस चक्कर में ही है। यही सोचते हुए मैंने चूल्हा जलाया और तवा उस पर रखकर रोटियां बनाने लगी। घर में रोटियां मैं बनाती थी और हांडी मेरी सास या नंद बनाया करती थी। रोटियां बनाकर मैंने खाना खाया और रात के बर्तन धोकर किचन साफ करके अपने कमरे में आ गई। कुछ देर मोबाइल पर इंटरनेट यूज करते हुए फेसबुक ग्रुप कहानी घर पर माँ बेटा वाली कहानियां पढ़ी। लोगों के कमेंट्स भी पढ़े। मैंने टाइम देखा तो रात के 11 बज रहे थे। तकरीबन घर के सब अफराद सो ही गए होंगे। अभी मैं कमरे का दरवाजा बंद करके हैदर को कॉल मिलाने का सोच ही रही थी कि मेरे ससुर कमरे में दाखिल हुए। उन्होंने धोती पहनी हुई थी और हाथ में तेल की शीशी थी। अंदर आते ही उन्होंने कहा, बेटी माफ करना, तुम्हें तकलीफ दे रहा हूं। असल में मेरी टांगों में आज शदीद दर्द है और तुम्हारी सास बुरी औरत है। वो बेजान हाथों से मेरी टांगों की मालिश नहीं कर सकती। इसलिए मैं तुम्हारे पास आया हूं कि तुम बेटी मेरी टांगों की थोड़ी मालिश कर दो। बहुत दर्द है, सुकून मिलेगा और मैं आराम से सो जाऊंगा। मैं मरती तो क्या ना करती। ना चाहते हुए भी मैंने कहा, अबू जी कोई बात नहीं, आप यहाँ बेड पर लेट जाएं, मैं आपकी टांगों की मालिश कर देती हूँ। मेरे ससुर मेरे बेड पर लेट गए और तेल की शीशी मुझे थमा दी। मैं मालिश करने लगी। वो इधर उधर की बातें करने लगे और मैं जवाब देने लगी। मेरी नजरें उस वक्त तपाई पर पड़े मेरे मोबाइल पर थीं, जो मैंने साइलेंट पर लगाया हुआ था। लेकिन बार बार हैदर बेटे की काले आने की वजह से मोबाइल की स्क्रीन लाइट ब्लैंक कर रही थी। हैदर बेटा भी मेरी तरह जज्बात में जल रहा था और अपनी माँ को कालें कर रहा था। लेकिन अब मेरी मजबूरी थी। मेरा ठिड़की ससुर मेरे कमरे में लेटा आराम से टांगों की मालिश करवा रहा था और मैं फोन भी अटेंड नहीं कर सकती थी। मालिश करते करते मैंने गौर किया तो देखा, मैंने घबराकर हाथ खींच लिया तो ससुर जी बोले, बेटी क्या हुआ, थक गई? मैं अब उन्हें क्या बताती। मैंने कहा, नहीं अबू, असल में मुझे वॉशरूम जाना था। तो मेरे ससुर बोले, कोई बात नहीं, आज के लिए बस इतना ही काफी है, बाकी का कल सुबह। ये कहकर वो उठ खड़े हुए। उस उम्र में भी उनका सामान अच्छा खासा था। ये देखकर मुझे हैरत भी हुई। खैर, ससुर जी मेरे कमरे से बाहर चले गए और मैंने कमरे की कंडी लगाकर हैदर को कॉल मिलानी शुरू कर दी। हैदर ने कॉल उठाते ही पूछा, माँ तुम कहाँ थी? इतनी काले की तुम्हें मगर तुमने उठाई नहीं। मैंने कहा, बेटा तुम्हारे दादा मेरे कमरे में आए हुए थे, इसलिए उनके सामने मुनासिब नहीं समझा फोन उठाना। मैं मालिश वाली बात जानबूझकर गोल कर गई थी। क्या? दादा आए थे आपके कमरे में रात के उस वक्त? क्यों? खैरियत तो थी? हैदर ने पूछा, लेकिन उसकी आवाज में शक था। हाँ बेटा, खैरियत ही थी। वो बस बिजली के बिल का पूछ रहे थे। साथ में महंगाई का जिक्र कर रहे थे और कोई खास बात नहीं थी, मैंने जवाब दिया। लेकिन माँ, बिजली के बिल का रात के उस वक्त पूछने का क्या ताल्लुक है? हैदर ने पूछा और उसकी आवाज में अब भी शक की झलक मुझे महसूस हुई। बेटा, वो परेशान थे कि कहीं बिल की कुल आखिरी तारीख ना हो और वो सुबह जल्दी काम पर चले जाते हैं, इसलिए पूछ रहे थे। मैंने हैदर को मुतमईन करने के लिए जवाब खड़ा। ठीक है माँ, अभी आप क्या कर रही हैं? हैदर ने पूछा। कुछ नहीं बेटा, तुम्हें याद कर रही थी। तुम ही जल्दी अब घर वापस आ जाओ। मैं भी आपको बहुत मिस कर रहा हूँ माँ। क्या मैं आपको वीडियो कॉल कर लूँ? हैदर सरगोशी में बोला। ठीक है बेटा, कर लो, मैंने जवाब दिया। थोड़ी देर बाद हैदर की वीडियो कॉल आ गई। मैंने अटेंड की। कुछ देर के बाद हैदर की आवाज आई, माँ मेरी आंखों में देखो। हैदर के चेहरे की तरफ देखने लगी। हैदर की मेरे मोबाइल से आती आवाज पूरे कमरे में गूंज रही थी। हैदर ने सरगोशी से कहा, माँ प्लीज एक और काम करोगी? मैंने जवाब दिया, माँ की जान हुक्म करो, क्या करना है? हैदर बड़ी बड़ी डिमांड्स कर रहा था। काश वो उस वक्त मेरे साथ हकीकत में होता। उसके बाद हैदर ने अलविदाई करते हुए कॉल बंद कर दी। मैं भी बहुत थक चुकी थी। मैंने होलिया दुरुस्त किया और सो गई। रात की थकन की वजह से सुबह मेरी आंख लेट खुली। जागते ही मैंने बेड की चादर पर ध्यान दिया तो मेरी रात की हैजान खेज कार्रवाई की वजह से चादर पर धब्बे पड़ चुके थे।
میں نے اپنا نچلا لباس دیکھا تو سامنے والے حصے کی طرف داغ تھے اور کپڑا ایسے اکڑ گیا تھا جیسے کلف دیا ہو۔ میں عجیب سی شرم سے اٹھی اور فریش ہو کر کپڑے تبدیل کیے۔ میلی چادر اور کپڑے اٹھا کر صحن میں آئی اور واشنگ مشین میں ڈال کر کچن میں آ گئی اور ناشتہ بنانے لگی۔ چائے پیتے ہوئے حیدر کے بارے میں سوچنے لگی۔ کل حیدر نے واپس آنا تھا۔ میں یہی باتیں سوچتے ہوئے کچن کی صفائی اور برتن دھو کر گھر کی صفائی اور دوسرے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ وقت تیزی سے گزرا اور کاموں میں ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا۔ دوپہر کی شام ہو گئی۔ سب کام نپٹا کر پتہ نہیں مجھے کیا سوچی، میں نے موبائل اٹھا کر سیلفی بنا کر حیدر کو واٹس ایپ کر دی اور اس کے رپلائی کا انتظار کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد تصویر کے نیچے تک نیلا ہوا اور حیدر نے لال دل کا ایموجی بھیجا۔ ساتھ ہی میری بھیجی ہوئی تصویر ایڈٹ کر کے اپنی تصویر جوڑ کر سینڈ کر دی۔ نیچے میسج لکھ دیا، کیا یہ دونوں آپس میں وہ کام کر سکتے ہیں؟ یہ پڑھ کر شرم سے میرے گال سرخ ہو گئے اور میں نے کوئی جواب نہیں دیا اور بیڈ پر لیٹ کر فیس بک گروپ کہانی گھر پر کہانیاں پڑھنے لگی۔ کہانی کا نام تھا میں، ماں اور بارش۔ ابھی کہانی ختم ہی کی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دیوار پر لگے وال کلاک پر دیکھا تو رات کے 9 بج رہے تھے۔ میں نے اٹھ کر کمرے کا دروازہ کھولا تو دیکھا تو سسر صاحب آج پھر ہاتھ میں تیل کی شیشی لے کر کھڑے تھے۔ مجھے دیکھ کر حرام زدگی سے ہنستے ہوئے بولے، بہو آج پھر تمہیں تکلیف دینے آ گیا؟ اصل میں آج کام بہت تھا تو ٹانگوں میں درد بہت ہو رہا ہے۔ درد کی وجہ سے نیند نہیں آئے گی۔ تمہارے ہاتھوں میں جادو ہے۔ کل تم نے مالش کی تو میں سکون سے سو گیا تھا۔ آج پھر مالش کر دو بیٹی۔ مجھے بڈھے پر قصہ تو بہت آیا لیکن میں کنٹرول کر گئی۔ حیدر کی کال آنے کا بھی ٹائم ہو رہا تھا۔ خیر، میں نے بیڈ سے موبائل اٹھایا اور سائلنٹ پر لگا کر بیڈ کے ساتھ تپائی پر رکھ دیا۔ سسر صاحب آرام سے میرے بیڈ پر لیٹ گئے۔ میں نے تیل کی شیشی اٹھائی اور تیل ہتھیلی پر مل کر بیڈ پر بیٹھ کر سسر کی مالش شروع کر دی۔ کچھ دیر مالش کروانے کے بعد میرے سسر بولے، بیٹی تھوڑا سا اوپر۔ میں نے ایسے ظاہر کیا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں اور دوبارہ سے انہی لتھڑی ہوئی انگلیوں سے سسر کی رانوں کی مالش کرنے لگی۔ کن اکھیوں سے دیکھا تو میرا سسر ہنس بھری نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا، لیکن میں نے بالکل بھی کوئی رسپانس نہیں دیا اور جمائیاں لینے لگی جیسے بہت زور سے نیند آ رہی ہو۔ سسر کی آواز آئی، بہو تھک گئی ہو کیا؟ نیند آ رہی ہے؟ میں نے نیند والی آواز بناتے ہوئے کہا، جی ابو بہت تھک گئی ہوں، آج واشنگ مشین لگائی تھی اور گھر کی صفائی بھی کی تھی۔ سسر تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد بولا، ٹھیک ہے بیٹی بس کرو اور ادھر سائڈ پر لیٹ جاؤ، آرام کرو، میری ٹانگیں ابھی کچھ سن ہو رہی ہیں مالش کی وجہ سے، کچھ دیر بعد میں چلا جاؤں گا۔ اچھا ٹھیک ہے ابو کہہ کر میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ بہت ہی حرامی ٹھرکی بڈھا ہے اور بیڈ کے کونے میں لیٹ گئی کہ شاید مجھے سوتا دیکھ کر یہ حرامی بڈھا میری جان چھوڑ جائے اور چلا جائے۔ کچھ دیر میں مچھلی بن کر نیند کی ایکٹنگ کرتے ہوئے لیٹی رہی اور کن اکھیوں سے چوری چوری سسر کی طرف دیکھتی رہی کہ بڈھا کیا کر رہا ہے، تو دیکھا وہ بھی ایسے ظاہر کر رہا تھا جیسے سو گیا ہو، بلکہ ہلکے سے خراٹوں کی آواز بھی نکالنا شروع کر دی تھی۔ میں اب بری طرح پھنس گئی تھی۔ مجھے پتا تھا حیدر بیٹا بار بار کالیں کر رہا ہوگا۔ میں آنکھیں بند کر کے سوچنے لگی کہ اب آج اسے کیا بہانہ لگاؤں گی۔ کل تو بجلی کے بل والا بہانہ چل گیا تھا۔ یہی سوچتے ہوئے مجھے محسوس ہوا کہ سسر نے حرکت کی ہے۔ میں نے چوری چوری تھوڑی سی آنکھیں کھول کر دیکھا تو سسر میری طرف کروٹ لے کر لیٹ گیا تھا اور مجھے دیکھتے ہوئے میں دم سادے چپ چاپ لیٹی رہی، ایکٹنگ کرتی رہی جیسے میں گہری نیند سو رہی ہوں، مگر کن اکھیوں سے سسر کو دیکھتی رہی۔ میں نے دیکھا سسر کھسکتا ہوا میرے قریب ہو رہا ہے اور بالکل میرے قریب آ کر غور سے میرے چہرے کی طرف دیکھ کر یقین کر رہا ہے کہ میں سو رہی ہوں کہ نہیں۔ میں نے بالکل اپنی آنکھیں بند کر لی۔ یہ دیکھ کے سسر کو اطمینان ہو گیا کہ میں گہری نیند سو رہی ہوں، تو اس نے اپنا ایک ہاتھ دوستوں مزید دیکھیں قسط نمبر 5 میں، اور اس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ دوستوں کسی بھی قسم کی کہانیاں یا پھر یہ کہانی کٹنگ کے ہے بغیر ڈھر کی یا باہر کی مکمل کہانیاں خریدنے کے لیے اس نمبر پر واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔
ہمارے پاس لا تعداد ہر آپ کو بہت سی سٹوریز بہت اچھے ریٹ میں مل جائیں گی۔